أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. ماقبل کی آیتوں میں تقریباً دو رکوع تک کی بحث میں وہ لوگ دین اسلام کی ابتدا سے جو سلسلہ چلتا رہ سکتا ہے جب یہ پوری طرح چل پڑے گا تو دنیا کا آخری دن ہوگا. چل سکتا ہے کا مطلب ایک دور آئے گا جس کے متعلق نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی وضاحت ہے بحکم خداوندی پیغمبر عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے نزول کے بعد. پھر دین اسلام دنیا کے طول و عرض میں بلکہ پارے 6 میں یہ بھی وضاحت ہے کوئی ایک بھی یہودی باقی نہیں رہے گا جو ایمان نہ لایا ہو, سارے یہودی بھی مسلمان ہوں گے, سارے عیسائی بھی مسلمان ہوں گے. خنزیر کا کھانا خریدنا بیچنا جو ان کے زندگی کا ایک اہم حصہ ہے, اس چیز کو بھی بحیثیت امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرد کے طور پر عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کام کریں گے. ہر کوئی اسلام لائے گا تو چل سکتا ہے کا مطلب یہی ہے, مگر وہ پیریڈ زیادہ نہیں ہوں گا, 40 سال کے آس پاس رہے گا. پھر زمانہ کروٹ بدلے گا, کفر عام ہوں گا, نیکی کی تلاش مشکل ہو جائے گی, نیک آدمی کی تلاش مشکل ہو جائے گی. رہیں گے علم کے دعویدار, سرٹیفائیڈ بھی رہیں گے. علم کی روح, عمل کی روح وہ حقیقت نہیں رہیں گی. اس کو کہتے ہیں علم اڑ جائے گا, علم ریڈنگ آ جانا, رائٹنگ آ جانا, یہ سبب ہے. انسان کے دل و دماغ, اس کی فکر عقیدے کی طرف اس کو پہنچا کر انسان کو انسانیت کے اصل مرتبے پر پہنچانا, یہ سب کمی ہو جائے گی. چنانچہ ان آیتوں کے اندر دین اور دیندار لوگوں کی مخالفت, دینی تحریکات کی مخالفت, اس سے نفرت جو دنیا کے سب کرتے جائیں گے, 20 جگہ مقامات پر زندگی گزارنا دشوار ہو جائے گا بحیثیت مسلمان, اسلامی مظاہرے کے اوپر, اسلامی طریقے کے اوپر, اسلامی عقیدے کے اوپر, اس عقیدے کو ظاہر کرنے کے لیے جو عملی زندگی ہے, اطاعت کی, عبادات کی, حلال کے اختیار کرنے کی, حرام سے اجتناب کرنے کی وغیرہ وغیرہ, یہ اگر دشواری ہو جائے تو اس کے لیے عملاً ایک سبق پڑھا دیا اللہ تعالیٰ نے, خود پیغمبر کو علیہ الصلاۃ والسلام کو, سارے مسلمانوں کو جتنے بھی تھے مکے میں. ہجرت کرنا فرض قرار دے دیا, ہجرت کرنا لازم تھا, ضروری تھا, فرض تھا, جبکہ اس ماحول میں ہجرت کے ارادے سے 2 قدم آگے بڑھانا دشوار تھا. تنگ کرتے تھے, آپ کو ملک سے باہر جانے بھی نہیں دیتے تھے. آج بھی ہر ملک ایسا ہی کرے گا, کرتا بھی ہے. یعنی ہمارے مطالبے کو ہمارے ڈیمانڈ کے اوپر رہنا ہوگا, یہ اقرار کرنا پڑے گا, ورنہ دشواریوں کا ایک سمندر ہم تمہارے پر انڈیل دیں گے. ناحق کے معصوم کو مجرم قرار دیں گے,
حکمران بھی اس میں قانون ہیر پھیر ایسا کرتے ہوئے آپ کو ثابت کریں گے کہ آپ مجرم ہیں جبکہ مجرم نہیں ہے. اور مجرم کو صحیح اور بری ذمہ برات ظاہر کر دیں گے جو کم و بیش چل رہا ہے. اگر کسی علاقے کی بات یہ ہے تو اللہ کا ارشاد ہے اسی سے متعلق, قیامت تک یہی حکم ہے. وہ یہ ہے مومن کو اللہ تعالیٰ بندوں سے خطاب کرتے ہیں, جو ایمان سے وابستہ نہیں ہے مگر اللہ کے بندے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ قرآن میں یا ایھا الناس یا ایھا الناس یا ایھا الناس, ان کو یا ایھا الذین آمنوا یا عبادی, ان سے کوتاہیاں بھی ہوتے ہیں تو یہ میرے اصل بندے ہیں. اور عبدیت کا کمال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مقام عطا ہوا. اے میرے وہ بندوں جو ایمان کے اوپر قائم اور باقی ہیں, ان جیسے دشواروں کے اوپر ہوتا ہے کیوں فکر کرتے ہو؟ اس سے پریشان ہو کر دین حق سے ایمان سے ایک انگل برابر بھی نہیں ہٹنا. اس لیے میری ساری زمین یعنی دنیا کو میں نے بہت چوڑی بنایا, وسیع بنایا. حکمت تدبیر اختیار کرو نقل مقام کی, ہجرت کی. کہ کے لیے؟ مال کے لیے, پیسے کے لیے نہیں, اگرچہ کہ اس کے ذریعے سے جا کر عبادت کرتے ہیں لیکن اس کو بحیثیت ہجرت کے مقام نہیں ملتا. ارادہ اپنے روٹی روزی کو وسعت دینے کے ارادے سے جاتے ہیں, اور جو نہیں گئے ان کی بڑی تعداد ہے. تو اللہ تعالیٰ جو رازق ہے کیا ان کو سب کو بھوکا مر دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دین والے ارادے کے لحاظ سے اگر کسی کو زندگی میں دین کی بقا کے لیے دین کو پہلے ایمان کو خود پر باقی رکھنے کے لیے اپنوں کو باقی رکھنے کے لیے اس عنوان سے زندگی میں بھلے ایک بالش, یہ مثال کے طور پر ہے, ایک بالش سے ہی انہیں نقل مقام کیا ہے, اس کے اوپر جنت واجب ہے, واجب ہے, واجب ہے. حدیث میں تو ایک ہی بار ہے واجب ہے, میں اس کو تاکید کے ساتھ کہہ رہا ہوں, واجب ہے, واجب ہے, واجب ہے, یقیناً جنتی ہے. دین کے خاطر نقل مقام کرنا آسان نہیں, بڑی آزمائش کا مرحلہ. سادے سیدھے الفاظ میں آپ کے تعلقات, آپ کا مانوس پن, آپ کا میل ملاپ, آپ کے کاروبار کا چلنا کرنا ایک مقام کے ساتھ جڑ جاتا ہے. نقل مقام کرنے کا مطلب وہاں ذرائع اسباب کی ایک دم کمی دکھتی ہے, تنگی دکھتی ہے, مشقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, پڑ سکتا ہے. تب ایمان کا امتحان کا مقام بڑھ جاتا ہے. اس چیز کو آج کی اس آیت میں ہے, لہذا ہر ایسی تنگی کے اندر بھی تم پوری طرح میری عبادت, اطاعت, فرما برداری, دین اسلام کے طریقے کے اوپر قائم اور باقی رہو گے. قرآن میں دوسری جگہ بھی وضاحت کر دی گئی, یہ زندگی کی تنگی کو فکر کیوں کرتے ہو؟ اس کی وضاحت ایک آیت کے بعد اور تفصیل کے ساتھ آئیں گی. دیکھو جانوروں میں, پرندوں میں سب یہ اللہ کے مخلوق ہے. آب و دانے کے ساتھ ان کی زندگی کو جوڑ کر رکھا, غذا کی ضرورت پڑتی ہے ہر ایک کو, پانی کی ضرورت پڑتی ہے ہر ایک کو, جبکہ تمہارے پاس تو بھی مہینے بھر کا غلہ, 8 دن کا غلہ, 2 دن کا غلہ لا کے تم جمع کرتے ہو. لیکن حیات و زندگی رکھنے والے مخلوقات جو مختلف درند پرند چرند کی شکلوں میں ہیں, وہ جب جس وقت ملا کھاتے ہیں جمع کبھی نہیں کرتے, اور کسی دن بھوکے بھی نہیں رہتے. ان کو رزق کے اسباب اللہ تعالیٰ نے کیسے کیے؟ پھر اس عقیدے میں کمزور کیوں ہوتے ہو؟ اچانک اعلان ہو گیا نبوت, ہجرت کے 8ویں سال,
آج کی تاریخ کے بعد سے، جبکہ اس سے پہلے مسلمان بھی ایک ساتھ طواف کرتا تھا، مشرک بھی، یہودی بھی، نصرانی بھی، جو اسلام قبول کہتے وہ بھی، اور کسی کو بھی آنے سے روکنے سے منع کیا تھا اللہ تعالیٰ نے، سب سے بڑا گناہ کسی کو نہیں روکنا، چونکہ خانہ کعبہ کے طواف کے ارادے سے آ رہے ہیں، اگرچہ کہ انہوں نے بتوں کو جوڑ کر رکھ دیا تھا۔ مسلمانوں کی رہی سہی جو طاقت تھی، ابھی اس میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ اس کو بتوں سے پاک کیا جا سکے۔ مکہ جب فتح ہوا 8ویں ہجری میں، جب پاک ہوا، اس کے بعد اعلان اللہ تعالیٰ نے کرا دیا، سورۃ توبہ کے اندر وضاحت ہے، انما المشرکون نجس، ایک نجس الگ چیز ہے، نجس ایک الگ چیز ہے، معنی نجاست کے ہیں، نجس جو دھونے سے صاف ہوتی ہے، ہٹانے سے ہٹ جاتی ہے، نجس ایک نہیں کروڑ مرتبہ اس سے زیادہ بھی دھو لو، صاف کر لو، پاک نہیں ہوتی، سرتاپا ناپاک ہے۔ یعنی کفر کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہیں وہ اتنے ناپاک ہیں، اس پاک مقام پر یہ خنزیر نجس العین ہے، انسان نجس العین ہے، اس لیے انسان کا گوشت کھانا، انسان کی چیزوں کا منع ہے، حرام ہے، انسان اس اعتبار سے حرام ہے، انسان کی تعظیم کے لیے، انسان کی اتنی تعظیم و مرتبے کو باقی رکھو کہ انسان انسان کو نہ کھائے، اس اعتبار سے انسان حرام ہے، حرمت اور تعظیم کے اعتبار سے۔ خنزیر نجاست، غلاظت، گندگی کی وجہ سے، چاہے کتنے بھی مرتبہ اس کو دھو لو وہ پاک نہیں ہوں گا۔ تو اسی طرح کفر کو بھی اسی قسم کی نجاست قرار دیا جب منع کریں گے۔ تو سوال یہی اٹھا، سارے مارکیٹنگ کاروبار جو معاملہ پھیلا ہوا ہے، جب ان کو تمام کو ہٹا دیا جائے تو اچانک یہ پک اپ کیسا لینا پڑے گا؟ اناج کی رسد پہنچ، مختلف قوم کے مختلف افراد اپنے اپنے اسباب سے تجارت کے غرض سے جاتے، پھر لے کر آتے، کرتے جمع ہوتا تھا، اب یہ مسلمانوں کی تعداد کہیں فخر و فاخر کا شکار ہو جائیں گی، تو اللہ نے فرمایا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، دھیرے دھیرے سارا کا سارا انتظام ہو جائے گا، آج دنیا کی ہر چیز ہر علاقے کی وہاں پہنچ جاتی ہے۔ اب یہ پہنچنے والا کم و بیش دنیا کے ہر حصے میں اب ہوا ہے، جب نہیں تھا بھی تو کیفیت ہو گئی تھی، رب العزت نے انتظام فرما دیے تھے۔ یہ وہم و گمان کو ہٹاؤ، ایمان کی بقا کے لیے کوشش کرو، تو عبادتوں میں یہ دین کے خاطر نقل کرنا، چاہے محلے کی تبدیلی ہوتی کیوں نہیں، دین کے خاطر، دنیا کے خاطر وہ پاس شیر ہے، وہاں میرے کو سہولت ہے، مجھے فلاں چیز کی سہولت ہے، میں فلاں چیز کی سہولت ہے، یہ ہجرت نہیں کہلاتی۔ انجینئر تھے، بڑے عہدیدار، ملک پیٹ میں، آج سے کوئی 40 سال پرانی کی بات کہہ رہا ہوں، ان کے لیے قرآن وغیرہ کی تعلیم کے لیے جاتا تھا، پھر انہوں نے وہاں سے ایک کرائے کے مکان پہ حمایت نگر چلے گئے۔ میں نے ان سے کہا یہ اتنی بھاری بھرکم رقم دے رہے ہیں کرائے کے گھر کی، ایک مہینے کے کرایے میں ہمارے پرانے شہر میں آپ کو 2 یا 3 یا 4 مکانات مل سکتے ہیں آپ کو کرائے کے عنوان سے۔ تو کہنے لگے بچوں کی خاطر، یہاں کا عام طور پر بچوں کا محاورہ، آپس میں ایک دوسرے کا گلا پکڑ لینا، زبان گندی چلنا، فلاں فلاں فلاں، چاہے ہم بچوں کو کتنا بھی روک لو وہ اثر ان کے دماغ میں، ان کی زبان پر چڑھ جاتا ہے۔ لہذا ایک ایسا مقام لے کر، یہاں عام طور بچے ایک دوسرے سے یہ نہیں، سب اپنے اپنے مصروفیت میں ایک پروگرام کے تحت چلتے ہیں، بس بچوں کی ذہن سازی کے عنوان سے
میں نقل مکان کیا ہوں. تو مقصد ہر چیز کا الگ الگ ہے. پھر اس کے بعد اطمینان دلایا اللہ تعالیٰ نے یہ بار بار, تم جو ستائے جا رہے ہو ہم جانتے ہیں, تم کو جو ستایا جا رہا ہے تمہارے بدن کے لحاظ سے نہیں ستایا جا رہا, تمہارے وجود کے لحاظ سے نہیں, تمہارے وجود میں للہیت والا جو پہلو ہے اس کی بنیاد پر تم سے نفرت ہے. تو دوسری جگہ قرآن واضح کیا, تمہاری ان کی کیا دشمنی ہے جی, تم میں جو اسلام ہے, اسلام کا طریقہ توحید کی فکر ہے, اس کی مخالفت ہے. تو گیا ان کی لڑائی ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے ہے. درمیان میں تم مہرا بن رہے ہو اور اللہ کا منشا ہے مہرا بن کر تمہارے ایمان کی آزمائش کے لیے ضروری ہے, اس لیے محنت کو ضائع نہیں کرتے. تو ہر انسان کو موت کی کڑواہٹ چکھنا ہے, کوئی اس سے بچنے والا نہیں. یہ بدن میں یہ گوشت, اس کے اندر ایک روح, ان دونوں کے درمیان میں ایک لطیف قسم کی جو کسی آئینے وغیرہ سے دیکھی نہیں جا سکتی, یوں سمجھو سادے سے در حرارت, بخارات, گرمی والی ایک چیز ہے, بس قریب قریب اسی کا نام روح ہے. اس لیے آج بھی چاہے ڈاکٹر ہو کوئی بھی, ہاتھ لگا کر دیکھتا ہے کہیں سے رگ نہیں چل رہی فلانی, ذری بدن کے کسی حصے میں گرمی نہیں آ رہا, نہیں کہتے ہیں کہ ٹھنڈا ہو گیا. جو گرمی تھی وہ حیات تھی, جب گرمی ہٹ گئی یوں سمجھو سادے سیدھے اس میں روح ہے. لیکن اللہ کا ارشاد ہے پورے کما حق اس کی حقیقت کو تم سمجھ نہیں سکتے. خل روح من امر ربی, یہ ہماری قدرت کا کرشمہ ہے, تم میں وہ سمجھنے کی طاقت صلاحیت نہیں. سمجھ سکتے تو یہ ظاہری اعتبار سے وہ حرارت جو بدن اور روح کے درمیان میں ایک چیز ہے, جو گرمی کی جیسی حرارت ہے وہ ہٹ جاتی ہے تو مردہ ہو جاتا ہے. اب اس کی بڑی طویل تفصیلات ہیں. تو بہرحال جب وہ روح نکلتے ہو تو پورے بدن کے ہر حصے سے نکلتی ہے, مشقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے, دیکھنے والوں کو پتہ نہیں چلتا, معمولی سا سانحہ سمجھتے ان کی روح قبض ہوتے ہوئے سانس ٹوٹتے میں نے دیکھا ہی بھی کہتے. جب وہ کیفیت شروع ہوتی ہے اس کی زبان بند کر دیا جاتا ہے, فرشتوں کا سارا منظر اس کے سامنے کھل جاتا ہے. واقعی معراج کے اندر مسجد اقصی سے جب آپ تشریف لے گئے تو ایک سیڑھی کا تذکرہ فرمایا, وہ روحانی چیز بھی ہے. تو پھر وضاحت کے ساتھ سمجھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, دیکھو کوئی شخص روح قبض ہوتی ہے تو اس کے آنکھیں کھلی کی کھلی, آنکھیں پھاڑ کر کھلی کی کھلی رہتی ہیں. وہ کیوں رہتے ہیں؟ بس اس سیڑھی کی طرف نظر رہتی ہے بس سے دیکھنے لگتا ہے. اس لیے کوئی مرتا ہے تو سب سے پہلا کام یہ کرو اس کی آنکھوں کو بند کرو. اگر من کرنے میں تاخیر کرو گے تو کوئی طاقت اس کو بند نہیں کر سکتی, کھلی کی کھلی رہ جاتی. اس لیے کوئی شخص مرتا ہے, کپڑے اتارو, کہاں سے اتارتے, کیسا نکلتا کرتا, ہر چیز اکڑ جاتی ہے, خینچے سے پھاڑتے ہیں. ہاں جو لنگی وغیرہ ہے تو ہوتا ہے میں تو کھینچ لیں گے نکال لیں گے, کرتے بنین وغیرہ کا تو ٹکڑے کر کے پھاڑ کے نکالنا پڑتا ہے, غسل نکال دیتا اس کو یا جو بھی غسل دینے والا ہے, ہاتھ کو ایسا مڑ کے نکال لیں گے کریں گے کچھ نہیں. اگر پیر اکڑا ہوا ہے فوراً اس کو سیدھا نہیں کیے, لاش کو لے جاتے ہو تو ایسا اکڑا ہوا رہے گا, انہیں ٹیڑھا رہے گا وہ, بعد میں گرم ڈالیں گرم پانی ڈال کے نہلاتے کھل جائے گا نہیں, حیات ہے تو کھلے گا نا, اب کوئی تعلق نہیں رہے گا.
सुमना तुर्जाऊन अने मोमिन को भी अल्लाह ने फरमाया तुझको भी मरना है मेरे पास आना है, उसको भी मौत का मजा चखना वो भी मेरे पास आएगा, हिसाब तेरा होगा मशक्क़तें उठाने सब्र करने का, हिसाब उसका भी होगा जो अल्लाह के रास्ते में रहने वाले लिल्लाहियत का मुजाहरा करने वाले को तंग और परेशान करने का, तुम्हारे सामने तुमको तुम्हारा रब वो देगा। डायरेक्ट खिताब है सूरह ज़ुहा में वाला सौफा युवती का रब का फतरजा, इनडायरेक्ट आपकी सारी उम्मतियों के लिए वो मिलेगा, तुम राज़ी रहोगे खुश रहोगे खुश रहोगे, ऐसी खुशी होंगी कि कभी देखा भी नहीं कभी महसूस भी नहीं किया। अब इसके बाद अब ये खुशी मिलने जिन बुनियादों पर मिलती है कैसे मिलती है, ईमान के तकाजों की तकमील करना पड़ता है, सब्र के मरहलों से गुजरना पड़ता है, फिर इनायत खुदाबंदी होती कैसी है ये तफसील अगली आयतों में सुभान अल्लाह।